बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये अलग न्यूज़ के लिए मेरी वीडियो है। और सबसे पहले मैं आपसे ये अर्ज़ करूं कि मिस्टर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा 29वें चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहुंचे। तो उन्होंने ये बताया कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नए चीफ़ जस्टिस बनकर गार्ड ऑफ ऑनर नहीं लेंगे, पुलिस अपना काम करे और बेहतरीन अंदाज में अंजाम दे। एक उन्होंने ये मुतालबा किया। दूसरा, उनको गुलदस्ता वगैरह जब पेश किया गया, तालियां बजाई गई, उनका इस्तकबाल किया गया, तो उन्होंने कहा बहुत शुक्रिया, ये अनएक्सपेक्टेड था, ये सुप्रीम कोर्ट है, यहाँ लोग खुशी से नहीं आते, मसाइल लेकर आते हैं। उनका ऐसे इस्तकबाल करें जैसे एक मेज़बान अपने मेहमान का करता है, वैसा सलूक उनसे करें। तो अब जज साहब अपने पहले मुकदमे की समाअत करेंगे, देखते हैं क्या बनता है। क्योंकि जो पहला मुकदमा, पहला फुल कोर्ट है, इस फुल कोर्ट में 7 जज साहिबान जो हैं, पहले तो 8 थे क्योंकि बंदयाल साहब रिटायर हो गए, तो 7 जज साहिबान जो मामला उनके सामने है उस मामले पर अपना माइंड डिस्क्लोज़ कर चुके हैं। मुमकिना तौर पर कुछ लोग अपनी साइड अपना माइंड चेंज कर सकते हैं, कुछ लोग इस बेंच से उठ सकते हैं, रिक्यूज़ कर सकते हैं। देखते हैं क्या बनता है। लेकिन ये एक इम्पॉर्टेंट अपडेट था, ये आपको देना था। इस वीडियो में मुझे आपसे बात करनी है कि ये जो इस्लामाबाद में एक निजी प्लाज़ा की बेसमेंट से एक निजी बैंक बरामद हुआ, ये कहा जा रहा है। कुछ 13-14 के करीब बड़े बड़े लॉकर्स कंक्रीट में बाकायदा दीवार में चुनवा दिए गए, और ये बड़े हैवी किस्म के लॉकर्स हैं, बड़े बड़े लॉकर्स, और इनके अंदर से फिर पैसों की वो जो टिपिकल उर्दू में कहते हैं थद्दियाँ बरामद हुई हैं। बंडल्स निकले हैं हर लॉकर से, और उनको रैप किया गया था प्लास्टिक रैपिंग में। यानी अगर अंदर खुदा ना खास्ता कोई इनके पास इनके माल पर कीड़े वीड़े आ जाएं तो उससे भी ये शायद महफूज रह सकें, ये इन लोगों ने एहतमाम कर रखा था। और इसमें ये बताया जा रहा है कि दीवार तोड़ कर अंदर जाना पड़ा, ऐसा नहीं है। ये दीवार में एक दरवाज़ा था, वो भी छुपा हुआ खुफिया सा दरवाज़ा था कि दीवार में पता नहीं चल रहा था, उससे एक्सेस हासिल करके अंदर गए हैं। अंदर जाकर ये लॉकर्स नज़र आए हैं, गैस कटर मंगवा लिए गए, और उसके बाद जो है वो दीगर आलात मंगवा लिए गए कि इनको काट कर निकाला जाए। फिर ये इस प्लाज़ा का जो मालिक है, या ये जो निजी बैंक इसका मुबैना जो मालिक है, शेख इफ्तिखार, वो भी आ गया। उसका ये कहना है कि ये नाजायज़ पैसा नहीं है, ये निजी बैंक नहीं है, ये लोगों की ट्रांजैक्शन मनी है, ये लोगों का पैसा है, इसकी रसीदें हैं मेरे पास। अब जो इसकी फुटेजेस आई ना, जो इसकी रिपोर्टिंग हुई, उसमें ये पता चला कि बाज़ जगहों पर 7 अरब, बाज़ जगहों पर 9 अरब, और ऑफिशियल कोई वर्ड नहीं आया इस पर। किसी भी इदारे का कोई भी ऑफिशियल वर्ड इस पर नहीं आया। हमारे सामने फुटेज आ गई कि लोग गए हैं प्लाज़ा की बेसमेंट में, छापा मारने की कार्रवाई है, एक छोटा दरवाज़ा है कंक्रीट का, झुककर अंदर जाएं, अंदर फिर मुनासिब जगह है, वहाँ जाकर ये लॉकर्स हैं, इनमें ऐसे सेफ भी मौजूद थे जो बायोमेट्रिक पे खुलते हैं, और कुछ जो घरों की ख़वातीन थीं उनके फिंगरप्रिंट्स पे खुलते हैं। तो उनको बुलाया गया, उनमें से सब नहीं आए, गैस कटर वगैरह मंगवा लिए गए कि काट के निकाला जाएगा। बुर्जे नूर ये प्लाज़ा है इस्लामाबाद में, और फिर इसका जब मालिक है वो पहुंचा है, तो वहाँ पर ये तमाम बातें हुई कि ये पैसा जो है वो हराम का पैसा पकड़ लिया गया है। अच्छा, इसमें कहीं भी कोई भी ऑफिशियल वर्डिक्ट, कोई कैमरे पे आता, आके बताता किसका पैसा, कैसे पैसा, ये नहीं आया हमारे सामने, आपने देखा ही नहीं। सोशल मीडिया पर ख़बर है, टेलीविज़न चैनल्स पर एक डॉन न्यूज़ ने खबर दी, अखबारात में एक दुनिया न्यूज़ ने खबर दी, उसके अलावा कहीं खबर भी नहीं। ये जो आप कटिंग देख रहे हैं, ये अखबार की जो कटिंग है, ये आई दुनिया न्यूज़ की जानिब से। दुनिया न्यूज़ की अखबार की वेबसाइट पर ये खबर मौजूद है, इसके अलावा ये खबर कहीं किसी जगह मौजूद नहीं है। क्योंकि ये जो शेख इफ्तिखार है, जिसका ये बुर्ज नूर प्लाज़ा बताया जा रहा है, और ये इसका सोल प्रोप्राइटर बताया जा रहा है। बाज़ लोगों का ये दावा है कि इसके मालिकान में इसके पार्टनर्स भी हैं, लेकिन बाज़ सोर्सेज का दावा, अक्सरियत का दावा ये कि इसका ये सोल प्रोप्राइटर है। तो शेख इफ्तिखार जो है, इसका है डेली असास, एक अदद अखबार है, तो ये उसका मालिक है। अब शेख इफ्तिखार का ये कहना है कि लोगों की ट्रांजैक्शन मनी है, ये निजी बैंक नहीं है। और इसने फिर कुछ सहाफ़ियों से रब्ता किया,
اور کہا کہ میں نے رسیدیں وغیرہ دے دی ہیں, پیسے گنے جا رہے ہیں, اب اس میں مزید کچھ ہوگا میں ثابت کروں گا سب کچھ, اور یہ اللیگل پیسہ نہیں ہے, یہ اس کا دعویٰ ہے. اب اس میں پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ اگر یہ اللیگل پیسہ نہیں ہے تو یہ ایک نجی پلازا کی بیسمنٹ میں دیواروں میں چنے ہوئے لاکرز میں اس طرح سے کیوں رکھا گیا ہے؟ اوپر اتنا بڑا پلازا ہے جہاں کنسٹرکشن کا سامان ملتا ہے, ان لوگوں کو بھی نہیں پتا یہ بیسمنٹ سیکنڈ بیسمنٹ میں موجود ہے, اوپر لوگوں کو بھی نہیں پتا کہ نیچے اتنا کچھ ہو رہا ہے. اور یہ جو اتنے بڑے بڑے لاکر لا کر نیچے چنوائے گئے ہیں کانکریٹ کے, تو یہ یہاں پر کیسے ہوا, کب ہوا؟ یہ تو مہینوں کی کارروائی ہے, اور یہ کارروائی انجام دی گئی. اس کے بعد پھر یہاں یہ پیسہ آیا ہے, اتنا بڑا پیسے کا انبار یہاں پر یہ آیا ہے, تو یہ کب آیا ہے, کیسے آیا, کسی کو کچھ نہیں پتا. یہ تمام واردات انجام دی گئی. میں اس کو واردات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ آپ کا حق حلال کا پیسہ ہے, جن لوگوں کا یہ پیسہ رکھا ہوا ہے, تو پھر یہ پیسہ جانا چاہیے بینک میں, یہ پیسہ جانا چاہیے بینکوں کے لاکرز میں, یہ پیسہ آپ رکھیں لے جا کر اور اس کو نیشنل سیونگز اسکیم میں رکھیں, اس پیسے کو آپ رکھیں فکس ڈپازٹ میں, اور آپ کو پاکستان میں اس وقت جو انٹرسٹ ریٹ ہے اس کے مطابق کوئی 11.28% کے قریب ملے گا, جس سے آپ مناسب پیسے کما سکتے ہیں. اس طرح سے لے جا کر کہیں چھپا کر رکھنا, دنیا کی نظروں سے بچا کر رکھنا, اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی اگر یہ آپ کا حق حلال کا پیسہ ہے تو اس پیسے کو استعمال میں لائیں. آپ کا یہ جو 20 ارب روپے کے قریب بتایا جا رہا ہے, یہ اگر 20 ارب ہے تو 11.28% کے حساب سے تقریباً کوئی 11 ارب کے آس پاس سالانہ, 10.5 ارب کے آس پاس سالانہ جو ہے وہ بن رہا ہوگا اس پر, اور یہ پیسہ بڑھتا چلا جائے گا. لیکن جس طرح سے یہ پیسہ رکھ دیا گیا ہے, اس سے تو دال میں کالا نہیں پوری دال کالی نظر آتی ہے. یہاں سے 8 بندے گرفتار کیے گئے. اب جو 8 بندے گرفتار کیے گئے ہیں, ان 8 بندوں کی گرفتاری کے نتیجے میں پھر جہلم میں کچھ منی چینجز پر ہاتھ ڈالا گیا ہے, اور ان منی چینجز پر ہاتھ ڈالے جانے کے نتیجے میں بھی کچھ کروڑوں روپے برآمد ہوئے ہیں, پاؤنڈز, ڈالرز, یوروز برآمد ہوئے. ہماری یہ کارروائیاں مسلسل ہو رہی ہیں, اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ ڈالر پکڑے گئے, ڈالر پکڑے گئے, ڈالر پکڑے گئے. اب اگر منی ایکسچینجرز پر ہاتھ ڈالا جائے گا تو ڈالر ہی پکڑے جائیں گے, پھر وہاں سے مطلب سنا سفیناس کے جوڑے نہیں نکلیں گے. تو یہ کارروائی ہو رہی ہے. اس کارروائی کے نتیجے میں اب تک ہمیں یہ تمام چیزیں پتہ چلی. کون ہے یہ شیخ افتخار عادل؟ اس کا ڈیلی اساس ایک اخبار, کوئی بہت بڑا اخبار نہیں ہے, چھوٹا سا اخبار ہے. کئی بار ایسے اخبارات ڈمی کی طرح نکل آتے ہیں. یعنی اس کی ویب سائٹ پر بھی, جو e.asas.pk ان کی ویب سائٹ ہے, وہاں پر بھی جائیں آپ تو ای پیپر نظر آئے گا. اب ای پیپر میں ہر خبر کھلنی چاہیے, لیکن وہ ایک اسکرین شاٹ کی طرح کا ای پیپر ہے. اس ای پیپر میں آپ کو ہر چیز جو ہے وہ وہیں مل جائے گی, اور آپ کسی بھی خبر کو کھول بھی نہیں سکتے. تو چھوٹا سا کام ہے, اور ڈمی اخبارات کے ذریعے لوگ ایک تو پیسے بھی کماتے ہیں, دوسرا کسی کو بلیک میل کرنا ہو تو اس کے لیے بڑی اچھی چیز ہوتی ہے. یہ شیخ افتخار عادل الحرم سٹی, یہ ایک کنسٹرکشن کا پروجیکٹ ہے. اس کے ملٹیپل کنسٹرکشن کے پروجیکٹس ہیں. بیشتر پر الزام یہ ہے کہ اس میں اس نے لوگوں کے پیسے جو ہیں وہ دبا لیے. 25 سال پرانے واقعات فیس بک پر ویڈیوز موجود ہیں, لوگ بتا رہے ہیں. کچھ لوگوں نے یہاں جو میرا واٹس ایپ نمبر آتا ہے الگ نیوز کے, میرے اپنے یوٹیوب چینل پر, اس پر بھی رابطہ کیا, اور رابطہ کر کے یہ بتایا کہ ہم بڑے پریشان ہیں. ہمارا جو ہے وہ اس الحرم سٹی کے دانیال بلاک میں پلاٹ تھا, ہمیں نہیں ملا, یہ پیسہ ہمارا لوٹ کے کھا گیا, اور اس کے خلاف ہم کچھ نہیں کر سکے. ہم نے جب کارروائی کے لیے درخواستیں دی ہیں متعلقہ اداروں کو, تو وہ بھی اس کے خلاف کچھ نہیں کرتے. تو یہ پورا معاملہ ہے. اس معاملے کو ہمارے ہاں چینلز نے, اکثریت نے, سوائے ایک ڈان کے میں نے کہیں یہ خبر بھی نہیں دیکھی, دبا دیا ہے. کوئی ہوتا عام سا آدمی تو اب تک شور مچ چکا ہوتا. لیکن چونکہ میڈیا کا آدمی ہے, سیاستدانوں پر بھی بڑا شور مچتا ہے, میڈیا کا آدمی ہے تو, اور بہت بڑا بھی میڈیا کا آدمی نہیں ہے, تو میڈیا مالکان جو ہیں وہ چپ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ٹھیک ہے جو ہو رہا ہے ہونے دو. اب یہ جو اس کے پارٹنرز ہیں, یا یہاں پر اس کے لاکرز میں لا کر پیسے رکھنے والے ہیں, ان کے نام سامنے آئیں, ان سے حساب کتاب لیا جائے اور پوچھا جائے کہ یہاں کیوں رکھے ہیں پیسے. اگر یہ تمہارا حق حلال کا پیسہ ہے تو پھر بتاؤ کیا یہ ڈکلیئرڈ پیسہ ہے, اس کے ایف بی آر میں تم نے ڈکلیئر کر رکھا ہے, اس پر ٹیکس ویکس دے رکھا ہے. یہ تمام چیزیں چیک ہو, اس کے بعد حقائق ذرا بہتر انداز میں سامنے آئیں گے. ابھی تک جو سامنے آ رہا ہے وہ سب سے بڑا پرابلم اس میں یہ ہے کہ جنہوں نے چھاپا مارا, سب کچھ کیا, نکالا, ان کی طرف سے
حکومت پاکستان کے اداروں کی جانب سے، ریاست پاکستان کے اداروں کی جانب سے کوئی ایک سنگل ورڈ نہیں آیا ہے اتنی بڑی کارروائی کے بارے میں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے الگ نیوز پر اگلی ویڈیو میں۔